کشمیر کے اندر 1,00,000 لوگ شہید ہو گئے ان 17 سالوں میں, 90,000 بچے یتیم ہو گئے, 23,000 سے زائد خواتین بیوہ ہو گئے. وہ وادی جنت نگاہ انگاروں میں لپٹی ہے, ڈل جھیل کے پانی پر لاشیں تیر رہی ہیں, وہ چناروں کی سرزمین آج خون سے لالہ زار بنی ہوئی. کیا پوری دنیا نابینا ہے, اس کی آنکھیں نہیں ہیں؟ کہاں ہے اقوام متحدہ, کہاں ہے امن کے ٹھیکیدار, کہاں انسانیت کے حقوق کی بات کرنے والے, کہاں انسانی تقدس کی کہانی کا نغمہ چڑھنے والے,